बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहांगीर न्यूज़ नेटवर्क यूट्यूब चैनल पर अपने नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ। जहांगीर न्यूज़ नेटवर्क यूट्यूब चैनल पर आपके मेज़बान जहांगीर असलम आपकी पेश खिदमत हाजिर है। इस शो में मुल्की सियासी इक़्तिदार के ऐवानों की ख़बरें और तज्ज़िया और अदालती मामलात और अहम मुकदमात का अहवाल, मईशियत, बैनुल-अक़वामी हालात और ख़ारिजा ताल्लुकात के साथ साथ आपके दिलचस्पी के दूसरे मौज़ूआत भी पेश करता हूँ। मेरी कोशिश होती है कि मैं इन शोबों के जाने माने लोगों से आपकी मुलाकात कराऊँ। आज आपके मेहमान हैं जनाब डॉक्टर GM चौधरी साहब। डॉक्टर GM चौधरी साहब एक जामे शख्सियत के मालिक हैं जो जाने पहचाने कानूनी और आइनी, इक़्तिसादी और बैनुल-अक़वामी उमूर और नेशनल सिक्योरिटी के माहिर और तज्ज़िया निगार हैं। डॉक्टर साहब 30 से ज़ायद किताबों के मुसन्निफ़ भी हैं जो मुल्की और गैर मुल्की तालीमी इदारों और यूनिवर्सिटियों में पढ़ी और पढ़ाई जाती हैं। तो आज का हमारा जो मौजू है एक जो है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की क़यादत और कारकुनों के ख़िलाफ़ आलिया क्रैकडाउन और रहाई के बाद कई मरकज़ी रहनुमाओं के पार्टी के छोड़ने और ओहदा छोड़ने या रुकनियत छोड़ने के ऐलानात से क्या इमरान खान और PTI का मुस्तक़बिल ख़त्म हो गया? तो इस बारे में डॉक्टर साहब से जानना चाहेंगे। देखिए, ये एक बड़ा दिलचस्प सवाल है और मौजू भी बहुत अहम है। तो मैं चूँकि सियासियात का भी स्टूडेंट हूँ, मैं हिस्ट्री का भी स्टूडेंट हूँ और गुज़श्ता कम अज़ कम जो 2300 साल यानी कि जो 23 सेंचुरीज़ की जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है वो मेरे सामने। जब इनने ये सवाल किया तो मेरे जहन में वो सारी की सारी तारीख़ जो है वो घूम गई। और ख़ास तौर पे पाकिस्तान में 1947 से लेकर आज तक जिस तरीके से सियासी पार्टियां बनी या फिर जिस तरीके से ख़त्म होती रही या उनमें तोड़ फोड़ होती रही, और उसके लिए हम आजकल एक बड़ा वर्ड यूज़ कर रहे हैं, एक्सप्रेशन, दैट्स पॉलिटिकल इंजीनियरिंग। ये पाकिस्तान के हवाले से एक नई टर्म है। बाकी अगर दुनिया के जो जदीद डेमोक्रेसीज, जमहूरियतें या मालिक हैं, वहाँ पर ऐसी कोई बात नहीं है। मसला अमेरिका में आप देखेंगे तो गुज़श्ता 2 सदियों से 2 पार्टी सिस्टम है। बरतानिया में देखेंगे तो वहाँ पर भी गुज़श्ता तकरीबन 1.5-2 सदियों से 2 पार्टी सिस्टम है। इसी तरह यूरोप के बहुत सारे ममालिक हैं जहाँ पर 2 पार्टी सिस्टम है। जबकि इसके बरक्स पाकिस्तान में मैं बल्कि मेरी समझ से तो ये बाला है कि क्या पाकिस्तानी जो सियासी जमातें, इनको सियासी जमातें कहा भी जाए या ना कहा जाए, लेकिन बहरहाल मेरे कहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यकीनन अब ये जिस किस्म की भी सियासी जमातें हैं, जिस किस्म का हमारा आइनी सिस्टम है या जिस किस्म का हमारा हुकूमती निज़ाम है, अब पाकिस्तानियों को इसी निज़ाम के साथ ही गुजारा करना पड़ेगा। तो सवाल में जो सबसे अहम बात पूछी गई है वो ये है कि क्या PTI में से अब बहुत सारे लोग चले गए उसको छोड़ के, तो क्या स्टिल PTI सर्वाइव कर सकेगी या नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान में जो सियासी पार्टियाँ जो है, हम पॉलिटिकल साइंस में उनको तकरीबन 7 किस्मों में तकसीम करते हैं और उन 7 किस्मों में से हालांकि इससे ज़्यादा भी इनको तकसीम किया जा सकता है, लेकिन ये 7 तकरीबन ज़्यादा प्रोमिनेंट है। और इनमें जो पाकिस्तान पे मॉडल फिट आता है ना, उसे हम बोलते हैं पर्सनैलिटी कल्ट पॉलिटिकल पार्टीज़, यानी कि ऐसी सियासी जमातें जो कि पर्सनैलिटीज़ के इर्द गिर्द घूमती हैं। तो ये जितने भी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनमें आम तौर पर जितनी भी सियासी पार्टीज़ होती हैं वो पर्सनैलिटीज़ के इर्द गिर्द घूमती हैं। तो इमरान खान साहब की पार्टी में जिस तरीके से 2018 में लोगों को शामिल करवाया गया, या फिर इमरान खान साहब से ख़ुद भी कुछ गलतियां हुई कि उन्होंने वो जो इलेक्टेबल टाइप लोग हैं उनको अपनी पार्टी में शामिल किया।
تو جناب یہ ہمارے ملک میں جو الیکٹیبلز ہیں ان کی کوئی ان کی اخلاقیات نہیں ہوتی، کوئی ان کی سیاسی ویلیوز نہیں ہوتی. یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں یہ مفاد پرست ہوتے ہیں. یہ جس جگہ سے بھی ان کو مفادات ملیں گے یہ وہاں پر چلے جائیں گے اور پرانی پارٹی کو چھوڑنے میں یہ ایک منٹ بھی نہیں لگائیں گے. مثلا اس کی جو پولیٹیکل انجینئرنگ کی جو سب سے پہلی مثال ہمیں ملتی ہے وہ 1954 میں ہے کہ اس وقت کی جو پاکستان کی جو خالق جماعت یعنی کہ پاکستان مسلم لیگ، اس وقت مسلم لیگ میں یہ فیکشنز نہیں بنے تھے کہ یہ نواز ہے یا یہ فلاں ہے یا فلاں ہے. اس وقت ایک ہی مسلم لیگ تھی. لیکن جب پولیٹیکل انجینئرنگ کا عمل کیا گیا تو ایسا کیمیکل استعمال کیا گیا کہ راتوں رات جو ساری کی ساری مسلم لیگ تھی یا اس میں سے جو میجورٹی تھی وہ ریپبلکن پارٹی میں تبدیل ہو چکی تھی اور وزیر اعظم بھی بدل چکا تھا. تو جناب اس کے باوجود سسٹم چلتا رہا. تو آج کل جو ہماری جو ماڈرن پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس 1962 کا پولیٹیکل پارٹیز آرڈر تھا جس کے تحت ہماری پولیٹیکل پارٹیز ریگولیٹ ہوتی رہی ہیں. اور اس وقت ہمارا جو ہے یہ 2017 کا یہ الیکشنز ایکٹ ہے جس میں پولیٹیکل پارٹیز کو ریگولیٹ کیا جاتا ہے. تو بنیادی طور پر ہمارا جو قانون ہے وہ ایک فالٹی قانون ہے جو کہ اچھی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان کو بننے میں مددگار نہیں ثابت ہوتا. تو اب ہمارے ملک میں جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، مثلا میں مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز کا نام لیتا ہوں، پاکستان کی جو سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی میرے خیال میں آج بھی وہ پی ٹی آئی ہے. نمبر 2 پہ دیکھیں گے تو وہ پاکستان مسلم لیگ نواز ہے. نمبر 3 پہ دیکھیں گے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. اور پھر چھوٹی پارٹیوں میں آپ دیکھیں گے تو وہ پھر مولانا فضل الرحمان کی جماعت یا اور بلوچستان عوامی پارٹی جس کو باپ بھی کہتے ہیں، اس طرح چھوٹی چھوٹی پارٹیاں جن کی پارلیمنٹ میں تھوڑی تھوڑی نمائندگی ہے. لیکن مجموعی طور پر اگر پارٹیوں کی تعداد دیکھیں تو ابھی میں 2-3 دن پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ سے چیک کر رہا تھا تو تقریباً 168 یعنی کہ 168 کے قریب پولیٹیکل پارٹیز رجسٹرڈ ہیں، لیکن ان کو کوئی نہیں جانتا. پارلیمنٹ میں ہمارے پاس تقریباً 1.5 درجن کے قریب جو سیاسی جماعتیں اور پھر انڈیپینڈنٹس ہیں ان کی نمائندگی ہے. تو جناب جو اصل بات تھی وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہمارے ملک میں جو پارٹیز ہیں یہ پولیٹیکل کلٹ پر چلتی، پرسنالٹی کلٹ پر چلتی ہیں، یعنی کہ شخصیت کے ارد گرد گھومتی ہیں. جب تک عمران خان اس ملک میں موجود ہے یا اس دنیا میں موجود ہے اس وقت تک جناب پی ٹی آئی کو ختم نہیں کیا جا سکتا. تو اگر ہمارے جو لوگ میٹر کرتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ختم ہو گئی ہے، اس میں سے اب تو دیکھیں کہ پرویز خٹک بھی چلا گیا، جتنے بڑے بڑے لیڈر تھے، بلکہ عمران خان کی جتنی سابقہ کیبنٹ تھی وہ آلموسٹ سارے کے سارے چلے گئے. تو پھر جناب اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ختم ہو چکی ہے تو پھر الیکشن کا اعلان کریں، خود ہی ان کو پتہ چل جائے گا کہ پی ٹی آئی زندہ ہے یا ختم ہو گئی. تو اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ جب ہم پاکستان مسلم لیگ کا نام لیتے ہیں تو اس میں صرف نواز شریف میٹر کرتا ہے. جب ہم پیپلز پارٹی کا نام لیتے ہیں تو اس میں وہ ذوالفقار علی بھٹو یا بے نظیر بھٹو کا نام ہے جسے کہ بلاول کیش کرا رہے ہیں یا آصف علی زرداری صاحب کیش کرا رہے ہیں. ادروائز نہ ہی کم از کم آصف علی زرداری کے نام میں کوئی اتنی اٹریکشن نہیں ہے کہ لوگ اس کو ووٹ دیں. اس کے بعد جو باقی چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ہیں ان میں اگر لیڈر ہوں یا نہ ہوں ان سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا کیونکہ ان کو عوام کی تائید حاصل نہیں ہے. تو لہٰذا فائنلی میں یہ کہوں گا کہ اس طریقے سے اور خاص طور پر 2023 میں کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہے اس کو آپ پولیٹیکل انجینئرنگ یا کسی کیمیکل فارمولے کے استعمال سے ختم نہیں کر سکتے اور نہ ہی آپ کوئی نئی جماعت بنا سکتے. دیکھیں یہ جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ جو عوام کی افیلیشن یا لگاؤ ہوتا ہے وہ عوام کے دلوں میں ہوتا ہے، وہ لیڈروں کے ساتھ نہیں ہے.
لوگوں نے ووٹ عمران خان کو دینے ہیں، انہوں نے پی ٹی آئی کو نہیں دینے اور نہ ہی انہوں نے کسی اور شخص کو دینے ہیں، یہ سب کو پتہ ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے جامع الفاظ میں ہمارے ناظرین کو جو ہے پی ٹی آئی کی مستقبل کے حوالے سے آپ نے جو پیشن گوئی کی ہے، اور اس سے قبل جو ہے اپنے ناظرین کو بتاؤں کہ ڈاکٹر صاحب نے گزشتہ انتخابات میں جس حوالے سے جو پیشن گوئیاں کی ہیں وہ سچ ثابت ہوئی ہے، اور حکومت کو بھی یہی لگ رہا ہے، پی ڈی ایم کی حکومت کو، کہ جی ان کے جو کرائسسز کے باوجود بھی اگر ابھی الیکشن کرا دیں تو عمران خان یہ نہ ہو کہ دوبارہ اقتدار میں آ جائے، اسی لیے وہ ڈر رہے ہیں۔ بہرحال یہ وقت ہی بتا دے گا، اور ڈاکٹر صاحب کی پیشن گوئی مجھے بھی یہی لگ رہا ہے، میں بھی اتفاق کرتا ہوں کہ وہ اسی طرح ہی ہوگا۔ اور اپنے ہوسٹ جہانگیر اسلم بلوچ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، کل ملیں گے ایک اور شو کے ساتھ۔ وش یو اے گڈ ڈے۔